بسم الله الرحمن الرحيم ولا يخافون لومة لائم. فرمایا یہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے ڈرنے والے نہیں ہوں گے. بہت آسان ہے یہ بات کہہ دینا کہ فلا شخص فلا لوگوں کے منہج کے بارے میں صراحت کرتا ہے. بہت آسان ہے یہ کہہ دینا کہ فلا عالم دین کسی کو برداشت نہیں کر پاتا. بہت آسان ہے یہ بات کہہ دینا کہ فلا شخص اپنے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑتا. لیکن جہاں دین کی غیرت, منہجی غیرت اور منہج کی صراحت اور قرآن و سنت کی بنیادی شکل و صورت کے تحفظ کا مسئلہ ہے, وہاں یہ مومن اور یہ علماء کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرتے. ان کو کسی کا ایجنٹ کہا جائے, ان کو دنیا دار کہا جائے, ان کو یہودیوں کا ایجنٹ کہا جائے, ان کو کسی بھی لقب سے ملقب کیا جائے, دنیا کرتی رہے. ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ کہاں غلط ہو رہا ہے, کہاں صحیح ہو رہا ہے. اگر یہ چیزیں, یہ خرابیاں انفرادی طور پر انڈیویجول انداز میں کہیں انجام پا رہی ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ انفرادی طور پر ہاتھ پکڑ کر کے سمجھا دیا جائے. کوئی شخص سوشل میڈیا پر آ کر کے دین کی تعبیرات کو تبدیل کرتا ہے, منہجی خرابیوں کو بیان کرتا ہے, تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ سوشل میڈیا پر اس کی اصلاح کی جائے, کیونکہ اس کی خرابیوں سے جو تلخیاں پیدا ہوتی ہیں یا دین سے دوریاں پیدا ہوتی ہیں وہ سوشل میڈیا سے ہوتی ہیں. لہذا سوشل میڈیا پر اس کی تلافی کرنا اور اس کی اصلاح کرنا, اس پر تنقید کرنا, یہ علماء کی بنیادی ذمہ داری ہے. تو فرمایا گیا ولا يخافون لومة لائم, یہ لوگ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے ڈرتے نہیں ہیں. اور اس کے بعد فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ رب کائنات کا فضل ہے, وہ جس کو چاہے عطا کر دے. واللہ واسع علیم, اللہ رب العالمین وسعت رکھنے والا اور گہرا علم رکھنے والا ہے. اس آیت کریمہ میں رب کائنات نے کئی چیزوں کو واضح کر دیا. جہاں ایک جانب ارتداد کا تذکرہ کیا, اسلام کے انکار کا تذکرہ کیا, وہیں آگے جا کر کے ارتداد کے بنیادی اسباب کی جانب بھی اشارہ کر دیا. انسان اپنے مومن بھائیوں کے ساتھ نرم ہونے کے بجائے سخت ہو جائے تو ایسی صورت میں اس سے لوگ دور بھاگیں گے اور نفرتوں کے نتیجے میں لوگ اسلام سے دور جائیں گے. ایسے ہی اگر کفار یا دین کی غلط تعبیرات پیش کرنے والوں سے, چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, چاہے واعظین ہو, چاہے اپنی جماعت کے ہو یا غیر جماعت کے ہو, یہاں تک کہ اپنا بھائی, اپنا باپ, اپنی بیوی, اپنے متعلقین, اپنے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, اگر وہ غلط کر رہے ہیں تو ان کی غلطیوں پر تنبیہ کرنا, ان کی غلطیوں سے دنیا کو بچانا اور انفرادی طور پر ان کی اصلاح ہو جائے تو بہتر ہے. اور نہیں ہوتی ہے, ان کی خرابیاں وائرل ہو رہی ہیں, پھیل رہی ہیں, تو اسی پلیٹ فارم سے ان کی اصلاح کی ذمہ داری اٹھانا, یہ ایک سچے مومن کی ذمہ داری ہے. اگر اس میں کوئی کوتاہی کی گئی تو انسان ایمان اور اسلام کے بنیادی اور حقیقی شکل سے دور جائے گا, جس کے نتیجے میں وہ اسلام سے دور ہوتا چلا جائے گا. ایسے ہی جہاد کے حقیقی مفہوم کو سمجھنا, یہ بھی ارتداد سے دور ہونے کا ایک ذریعہ ہے. ایسے ہی نہیں عن المنکر کے فریضے کو کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے ڈرے بغیر انجام دینا, یہ بھی ارتداد کو روکنے کا ایک بنیادی ذریعہ ہے. آج کے دور میں مصلحت پسندی کے نام پر, صلح کلی کے نام پر کہ ہم لوگوں کی تنبیہ کریں گے, لوگوں کی اصلاح کریں گے, لوگوں کو ٹوکیں گے تو لوگ ناراض ہو جائیں گے, اس مصلحت پسندی کے نام پر نہ جانے کتنے اسلامی عقائد, اسلامی بنیادیں, منہج سلف کے تقاضے ہیں جن سے مسلمان ہی نہیں ہماری جماعت کے نوجوان اور احباب بھی دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. لہذا یہ مصلحت پسندی آپ ٹھنڈے بستے میں ڈال دیجئے, اس کو ذبح کر دیجئے. دین کے لیے اس انداز کی مصلحت پسندی کی گنجائش نہیں ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر میں دیکھتے ہیں کہ ایک پردہ لٹکایا گیا, وہ بھی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے کے اندر, جو کہ سیدت نساء العالم ہیں, افقہ نساء العالم ہیں, ان کے گھر میں وہ پردہ لٹکایا گیا, اس پر تصویریں ہیں. کہتے چاہتے تو یہ کہہ دیتے کہ اس کو نکال کر کے رکھ دو, اس کو کسی غیر مسلم کو ہدیہ کر دو, لیکن نوچ کر کے پھینک دیا, غضبناک ہو گئے. یہ غضبناکی اسی اصلاح امت کے جذبے کے نتیجے میں تھی. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جہاں منکر کو پنپتا ہوا دیکھیں سب سے پہلے اپنے دلوں سے اس کو نوچ کر کے پھینک دیں, اپنی آل اولاد کے اندر سے پنپتا ہوا دیکھیں تو ان کو سختی کے ساتھ روک دیں, اپنے خاندان میں پنپتا ہوا دیکھیں تو اس کو نکال کر کے نوچ کر کے پھینک دیں. جب تک
यह तसव्वुर नहीं पैदा होगा जब तक इस्लामी बुनियादों को तहफ्फुज़ फराहम नहीं होगा।